इरशाद फरमाया, शुरू की आयतों में आ गया, फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, खबरदार सुन लो ये बात। खबरदार इसलिए कर दिया कि लोग इस तरफ आते बाद में हैं, पहली दफा में नहीं समझते, और फिर लोग बहुत से वो भी हैं जो बाद में भी नहीं समझते, मगर जो समझ जाते हैं उन्हें पता है कि सुन लो कि दिलों का इत्मीनान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। बस ये दिल अल्लाह ने जो बनाए हैं ना, तो इस दिल की फॉर्मेशन इसी तरह हुई है कि इसमें सिर्फ अल्लाह के जिक्र से ही सुकून मिलेगा और किसी चीज से नहीं मिलेगा। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया। देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों का इत्मीनान सिर्फ अल्लाह के जिक्र में। आज सबसे ज्यादा इंसान को दिल के इत्मीनान की जरूरत है, तो काम इधर उधर मारे मारे फिर रहे। अल्लाह को याद करें, उसका शुक्र करें, उससे डरें, उसका तसव्वुर करें, वो हमें देख रहा है, वो मौजूद है। रमजान का महीना ये अल्लाह की याद दिलाने का सबसे बेहतरीन महीना है। इन सारी मशकों का यही मकसद है जो हर वक्त हमें शेड्यूल में बांध करके जो चलाया जाता है और एक प्रैक्टिस से गुजारा जाता है, ये पूरा मुजाहदा है। रमजान एक रूहानी एक्सरसाइज है, तो लिहाजा इससे ही सबक सीखना चाहिए। इससे निकल के, यानी हमारी हकीकत का पता पहले ही दिन चल जाता है। जो ही रमजान जाता है और ईद का चांद तुलू होता है, हमारी सारी हालत खुल के सामने आती है, हमने क्या लिया। अगर ईद का दिन आते ही हमारा हाल पलट गया और हम दोबारा वहीं पहुंच गए जहां रमजान से पहले थे, तो इसका मतलब हमने रमजान से कुछ नहीं पाया, कुछ नहीं पाया। रमजान आया था तैयार करने के लिए, कुछ सिखाने के लिए, कुछ ट्रेन करने के लिए, और आपने पहले ही दिन सब उतार के फेंक दिया। नहीं दोस्तों, इस तरह जाया न करो। यही जिंदगी है। रमजान जो सिखा गया है, जो हमें करवा गया है, इसी से कुछ न कुछ लेते रहे, रब को याद रखें। इससे पता चलेगा दिल का सुकून क्या होता है। जितना याद करेंगे उतने अमराज नफ्सियाती, जहनी, कल्बी, रूहानी दूर हो। इंसान के बड़े अमराज कौन से हैं? यही है, नफ्सियाती, जहनी, फिक्री, कल्बी, रूहानी बेचैनी, यही सबसे बड़े अमराज। बाकी ऊपर के मामलात तो आगे पीछे होते रहते हैं, लेकिन ये जो अंदर की जो है ना बेचैनी और अदम इत्मीनान और डिससेटिस्फेक्शन जो है, ये अगर अंदर बैठ गया, ये नहीं जाता। मुझे या आप में से बहुत सौ को, हमको डिप्रेशन का तजर्बा तो नहीं है, लेकिन मैंने डिप्रेशन के मरीजों से सुना है कि बहुत बुरी हालत होती है। जो डिप्रेशन में गए हैं, मैंने उनसे सुना है, अल्लाह बचाए किसी दुश्मन को भी न दे। डिप्रेशन की बीमारी खुदा किसी दुश्मन को भी न दे, इतनी खतरनाक बीमारी है। यानी एक साहब मुझे बता रहे थे कि बस जनाब बच के आ जाता है आदमी, ये बस हैरत की बात, वरना कहीं भी मर जाए और छलांग लगा दे, खुदकुशी कर ले, कोई भी ऐसा इकदाम, कोई भी कदम उठा सकता है। डिप्रेशन का आदमी ऐसा होता है। लेकिन डिप्रेशन आता कहां से है? ये हमारे अंदर की बेचैनी बढ़ते बढ़ते मल्टीपल होते होते, परेशानी, फिक्र मल्टीपल होती रहती, उसका इजाला तो होता नहीं है, वो जमा हो रही है। जैसे जरासीम जमा होते हैं, जैसे कैंसर के जरासीम जमा होते हैं, एक चीज खराब होती है, बढ़ती कैंसर बने, इसी तरह ये डिप्रेशन समझ लें एक नफ्सियाती कैंसर। और उसके बाद फिर जब वो अटैक करता है तो इंसान फिर बेबस हो जाता है। तो इसलिए अल्लाह ताला महफूज रखे। दोस्तों, ये चीजें आज की पैदावार हैं, हमारी इस मौजूदा जो स्टाइल, लाइफ स्टाइल है, इसकी पैदावार है, इस हंगामा खेजी की पैदावार है। क्योंकि इसमें हम देखें कि ये जो बातें हैं, जिक्र, अल्लाह को याद करना, रूहानी तसल्ली, रूहानी सेटिस्फैक्शन, ये जा रहा है हमारे हाथ से। ये शुक्र की कैफियत जा रही है और अल्लाह की तरफ ध्यान जा रहा है। नमाजें हैं मगर दिल नहीं लग रहा है, तस्बीह हाथ में है मगर दिल कहीं और है। जी हाँ, ये कैफियत है। हम दुनिया में ज्यादा मुनमिक होते जा रहे हैं। ये दुनिया अब हमें बहुत ज्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, जज्ब कर रही है। इसी वजह से अब ये चीजें हो रही हैं, तो फिर इंसान के अंदर अदम इत्मीनान बढ़ रहा है, डिससैटिस्फैक्शन बढ़ रहा है।
تو اس لیے اللہ کو یاد کرے. مولانا روم نے ایک جگہ اور فرمایا, حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ, یہ روحانی طبیب ہیں, ان امراض کا علاج انہی کے پاس ہے, اس لیے مجھے ان کی بات بار بار کرنی پڑتی ہے. یہی بتائیں گے کہ آپ کو آپ کے مرض کا علاج کیا ہے, ہمارے مرض کا علاج کیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ گر تو خواہی زیستن بآبرو ذکر او کن ذکر او کن ذکر او. اگر تو چاہتا ہے کہ آبرو کے ساتھ سکون کے ساتھ زندگی گزارے تو اللہ کو یاد کر, اللہ کو یاد کر, اللہ کو یاد کر. ذکر او ہر گدارا سلطان کنت ذکر او بس زیور ایمان بوت. فرماتے ہیں یہ اس کا ذکر ایسی چیز ہے کہ گدا گروں کو سلطان بنا دیتا ہے, ہاں فقیروں کو سلطان بنا دیتا ہے. جتنے فقیر تھے نا وہ سب اللہ والے ہو گئے, اور دنیا کے بادشاہ اصل میں وہی ہیں جنہوں نے فقر اپنایا. فقیر سے مراد وہ جنہوں نے فقر اپنایا, یہ فقیر نہیں جو مانگتے پھرتے ہیں, وہ فقیر اور ہیں اللہ کے فقیر, وہ سارے بادشاہ ہیں کیونکہ اللہ کو یاد کیا وہی بادشاہ بنے. اور ذکر او بزیور ایمان بود. آج ہم پوچھتے ہیں ایمان کی حفاظت, ایمان کی حلاوت, ایمان کی لذت. مولانا روم فرماتے ہیں کہ یہ سب اللہ کے ذکر سے ملے گا. اللہ کو یاد کرو, پھر دیکھو ایمان کے اندر کیسی جلا پیدا ہوتی ہے. ایمان کی غذا ذکر ہے, روح کی غذا ذکر ہے. وہ کیوں ہے؟ روح کہاں سے آئی؟ حق کے پاس سے. میں نے بتایا تھا روح عالم امر سے ہے. قل روح من امر ربی. روح عالم امر سے ہے, عالم خلق سے نہیں ہے, عالم امر سے ہے. اللہ نے اپنے امر سے اس کو پیدا کیا, تو چونکہ اس کا تعلق وہاں سے ہے, اللہ کے پاس سے, گویا کہ اس کا گھر وہاں ہے, اس کا گھر وہاں ہے, اس کا ماحول وہاں ہے. تو جب یہ یہاں آ گئی تو یہ بدیسی ہو گئی, پردیسی ہو گئی ہے, اپنے دیش سے جدا ہو گئی ہے, پردیس میں پڑی ہے. یہ جسم اس کا پردیس ہے, اس کا دیش نہیں ہے. لہذا اس جسم کے ساتھ اس روح کو جتنا بھی مطمئن کرو گے کبھی نہیں ہوگی. جسم کے ساتھ اچھا پہنا دیا, ہم نے سمجھا شاید روح بھی مطمئن ہوگی, نہیں ہوگی. بہت عالیشان گھر بنا کے آپ نے تیار کروا لیا, اس میں بس گئے جا کے, روح مطمئن نہیں ہوگی. بڑی اچھی گاڑی لے لی, اس میں بیٹھ گئے, جسم خوش ہوا, روح مطمئن نہیں ہوگی. بہت دولت اور مال جمع کیا, روح مطمئن نہیں ہوگی. یہ روح کا میٹر ہے ہی نہیں, یہ روح کی چیزیں ہے ہی نہیں. روح مطمئن نہیں ہوگی. ساری دنیا کی بادشاہت بھی مل جائے پھر بھی نہیں ہوگی, بخدا نہیں ہوگی. روح مطمئن ہوگی تو صرف اپنے دیش کی بات سے مطمئن ہوگی. وہ کہتی ہے میرا دیش مجھے ملاؤ, میں جہاں سے آئی ہوں وہاں کی بات سناؤ. اس سے پوچھا کہ تو کہاں سے آئی ہے؟ کہتی ہے میں اپنے خالق و مالک کے پاس سے آئی ہوں. قل روح من امر ربی, مجھے میرے مالک کی بات سناؤ. اور اسی لیے جب جانے کا وقت آتا ہے اس روح کا تو وہیں سے آواز آتی ہے, یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. آجا, تو میری وجہ سے تو دور ہوئی, میں نے تجھے اس جسم میں ڈالا اور تو دور پڑی رہی اور وہاں رہ کر مجھے یاد کرتی رہی, مجھ سے راضی رہی, میرے لیے تڑپتی رہی. تو اب اللہ فرماتا ہے اے روح اطمینان والی جان آجا, اب تو اس کے پاس آجا جس نے تجھے بھیجا تھا. کیا صدا ہے, ارجعی الی ربک راضیۃ, لوٹا. لوٹ آنے کا مطلب تو جانتے ہیں آپ سب اچھی طرح, لوٹتا وہی ہے جو پہلے ہو کر پہلے کہیں سے آیا ہوتا ہے تو وہیں لوٹا جاتا ہے. اللہ فرماتا ہے لوٹ آپ تو میرے پاس. تو اس کو لوٹنا ہے. ہم کہاں اس کو غلط فیڈ کرا رہے ہیں, جو اس کی خوراک نہیں ہے وہ اس کو کھلائے جا رہے ہیں, جو اس کا دیش نہیں ہے اس میں اس کو بسائے جا رہے ہیں. تو یہ کنٹرڈکشن تو ہوگا, یہ ڈس سیٹسفیکشن تو ہوگا, یہ نفسیاتی بیماریاں تو آئیں گی. جب اتنا بڑا تضاد اور اتنا بڑا اختلاف اندر بسا ہوا ہوگا اور اتنا اندر جھگڑا چل رہا ہوگا تو کہاں سے سکون آئے گا؟ سکون کبھی نہیں آئے گا. اس لیے نہ دنیا سے, نہ دولت سے, نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے, خدا کو یاد کرنے سے. اسے یاد کرو, بس اسے یاد کرو, دل میں بساؤ. اور اس کو یاد کرنے کا مطلب دوستو آج صرف اگر اتنا ہی لے لینا تو آج کے دور میں یہ بھی غنیمت ہے, جتنا آپ نے بچپن میں اپنے بڑوں کو دیکھا بس اتنا بھی اگر کر لیں.
اب وہ بھی چلا گیا، وہ بھی چلا گیا۔ آج کے سائنٹیفک دور میں، مادیت کے دور میں، اس کھینچا تانی میں اور نفسا نفسی میں وہ بھی جا رہا ہے، اور ہمارے بچے، اب ہماری یوتھ بہت تیزی سے دنیا کے حالات و اسباب کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ اس لیے کم از کم ان کو وہی کچھ یاد رکھوائیں جو ہم نے اپنے باپ دادوں کو یاد کرتے دیکھا، اٹھتے بیٹھتے اللہ کا نام لیتے ہوئے، صبح و شام تلاوت کرتے ہوئے، گھر میں داخل ہوتے ہوئے، اور کوئی مصیبت آ گئی تو انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ کر، یا اللہ جو تیری مرضی ہے۔ یہ بھی اچھا خاصا سکون تھا لوگوں میں اس وقت کا، اور جو ان سے پہلے گزر گئے ان کا سکون اور زیادہ تھا۔ یہ